शेर बब्बर से आदमी की तरह उसे बना दिया गया, इंसान का दिल उसे दे दिया गया, शेर की हुकूमत खत्म हो गई। मौजूदा बाबुल जो था तबाह कर दिया गया और ईरान की हुकूमत उस पर आ गई। बाबुल ईरान की हुकूमत के दौर के अंदर, जब ईरान की हुकूमत आई तो ईरान की हुकूमत की दौर के अंदर बाबुल एक छोटा सा सूबा बन गया। कभी ये बड़ा शहर, कभी ये बड़ा मुल्क जो पूरी दुनिया पर हुकूमत करता था, इसे इंसान का दिल दिया। और इंसान का दिल कमजोर ही होता है, भावें जिड्डा मर्जी आके मैं शेर हाँ, नेरे जांदे 23 ज़बूर पढ़ता होता है, खुदावंद मेरा चपान है मुझे कमी ना होगी। और कई औरतें घर में बड़ा होता है जो शौहर तो डरता है, यकीन जाने कई औरतें हैं उनसे शौहर डरता है तो वो आपी चूही को डरती है, छिपकली को डर रही होती है। शौहर बेचारा बाहर दब गया बैठा, अच्छा जी जो कहते हो करने हैं, तो घर आंदी छिपकली को डर जाती है। इंसान का दिल दिया गया, तो इंसान का दिल का क्या मतलब है? कमजोर। हुकूमत खत्म, ईरान काबज हो गया, ईरान ने कब्जा कर लिया, हुकूमत चली गई, पर उखेड़ दिए गए, शेर मर गया लेकिन कमजोर हो गया। अब दानियल कहता मैंने रात को रोया, मैं देख रहा हूं पहले को साथ तो ये हुआ, फिर मैंने दूसरा हैवान देखा, फिर मैंने दूसरा हैवान देखा, और वो किसकी मानद था? दूसरा हैवान रीछ की मानद था। पहला बहुत पावरफुल ताकतवर शेर, और दूसरा उससे कम रीछ की मानद मैंने देखा। और मैं क्या देखता हूं कि वो एक तरफ सीधा खड़ा हो गया, रीछ मेरे देखते देखते एक तरफ सीधा खड़ा हो गया, और मैं देख रहा हूं कि उसके मुंह में उसके दांतों के दरमियान 3 पसलियां थी। वो जब सीधा खड़ा हुआ फिर वो नीचे आया तो मैंने गौर से देखा कि उसके मुंह के अंदर क्या है? 3 पसलियां उसके मुंह के अंदर है। और मैं देख रहा था, उससे कहा गया उठ और गोश्त खा। कितना गोश्त खा? खाता ही जा, खाता ही जा, उठ और कसरत से गोश्त खा। और मेरे देखते देखते हुआ क्या? दूसरा हैवान जो रीछ की मानद था, ये दूसरी हुकूमत है। 4 हैवान जो तूने देखे वो दुनिया के 4 बादशाह, 4 हुकूमतें हैं, तो दूसरा हैवान किसकी मानद? रीछ की मानद। तो ये दूसरी आलमगीर हुकूमत है। और बाबल की हुकूमत को किसने कब्जा किया? 538 में ईरान की हुकूमत का आगाज हो गया। ये मौजूदा ईरान जो है, इसे बाइबल में फारसी कहते हैं। फारसी लैंग्वेज भी तो वहीं बोली जाती है ना। मादी और फारसी, मादी एक खानदान है, लिख लीजिए स्टूडेंट्स, लिख लीजिए। मादी एक खानदान है, जैसे हमारे मुल्क में कितने हुक्मरान खानदान है, चलो चंद के नाम ही बता दे। नहीं, हुक्मरान अमीर खानदान नहीं कहा, हुक्मरान खानदान, नवाज शरीफ, जरदारी, एनी हो, जो ये 2 बड़े नाम है। तो इसी तरह जरा सुनिए तक समझाने के लिए, इसी तरह उस जमाने के अंदर भी फारसी जो थे वो उनका इलाका है, उनका तो मुल्क है ईरानियों का, और ईरानियों के अंदर मादी खानदान है। और ये दोनों मिलकर, इन दोनों ने मिलकर इल्हाक किया। तो इन दोनों ने मिलकर इल्हाक किया, और इल्हाक क्या किया कि बाबुल को नहीं छोड़ना। सो खुदा का कलाम नाज़िल हुआ मुकद्दस दानियल पर कि जो तूने दूसरा हैवान देखा है, ये दूसरी सल्तनत है जो रीछ की मानद है। और फिर हुआ क्या? रीछ एक तरफ जाके खड़ा हो गया। कभी मादी खानदान हाकिम हो जाते और कभी इस तरह पॉलिटिकल चेंजिंग्स जो हैं बाइबल के अंदर भी आई हैं। खानदानों ने हुकूमत की है। ईरान के अंदर फारस मादियों के खानदान हैं, और उन्होंने कभी सुपर पावर बन जाते हैं, कभी वो कहते हैं चले हुन साडी बारी है, तो कहता हुन तुहाडी बारी है, तो बारियां लेते थे। ये भी बारियां लेते थे। इसके बाद कहा गया उठ और कितना गोश्त खा, उठ और गोश्त खाता जा, गोश्त खाता। कितना? कसरत से, ये नहीं बताया कितना खाना है, कसरत से। और ये मादियों और फारसियों को हुक्म दिया जाओ लड़ो, जंगजू लो। जहां जहां कब्जा था ईरान, इराक का जहां जहां कब्जा था, इराक का कब्जा मिस्र पर भी था, इराक का कब्जा तुर्की पर भी था, इराक का कब्जा हिंदुस्तान पर भी था, इराक का कब्जा जो था ईरान पर भी था, इराक का कब्जा जितना दरियाफ्त शुदा इलाका था सब पर था, पूरे अरब पर जो था इराक का कब्जा था। जितनी दुनिया दरियाफ्त थी इराक थी। तो जब इराक की हुकूमत खत्म हुई
हुए तो हुकूमत तो एक मुल्क के अंदर से खत्म हुई है, लेकिन उनकी जो सरहदें हैं वो तो ममालिक के अंदर फैली हैं। मिस्र कहता जाओ आंखें दिखा रहा है, दूसरा तुर्की आंखें दिखा रहा है, बड़े बड़े लोगों ने, बड़े बड़े ममालिक ने मादी और फारसियों को आंखें दिखाई, लेकिन खुदा कलाम करता है उठ और कसरत से जा, इनको कत्ल करना शुरू कर दे। गोश्त खाने का मतलब है खात्मा कर, इनका कत्ल कर। मिस्र के अंदर गया, जंग की फतह हासिल की। ईरान के लोग मिस्र से उठे, तुर्की के अंदर गए, शाम के अंदर गए, बगदाद के अंदर गए और हिंदुस्तान के अंदर आए। और आप जानते हैं कि मादियों और फारसियों की हुकूमत हिंदुस्तान पर भी थी। कहां लिखा है? आस्तर की किताब के अंदर। आस्तर की किताब के अंदर लिखा है कि मादियों और फारसियों यानी शाह खोरस और दारा बादशाह की हुकूमत इस सरजमीन के ऊपर भी थी। मादी यहां भी आए, फारसी यहां भी आए, ईरानी यहां भी आए और आके कत्ल किया और कहा मानो हमें, हम सुपर पावर हैं, और सुपर पावर बन गए। कहा कसरत से गोश्त खा। लेकिन थोड़ी देर के बाद दानियल क्या कहता है? खा गोश्त, कितना खा? मछली खाई है कभी? मुझे कभी कभी अपनी दादी याद आती है, इसलिए जब मैं मछली खाता हूं मुझे अपनी दादी याद आती है। उसने मुझे मछली खाना सिखाई, लेकिन उस तरह जिस तरह वो खाती थी वैसे नहीं मैं सीख सका। मछली वो इस तरह खाती थी कि मछली मुंह में रखती थी, मछली मुंह में रखती थी और मछली खाने के बाद आराम से ऐसे करके कांटे निकाल लेती थी। जब कोई गोश्त खाता है तो मुंह में तो कुछ रहेगा ना, मेरे साथ रहिए। गोश्त के साथ हड्डी लगी होती है, चंपा के न्यानो पसंद है, तो ये पसली का गोश्त ही है ना, दूसरे लफ्जों में इसके साथ गोश्त है। कहा कितना गोश्त खाना है? मेरे साथ रहिए, कहा कितना गोश्त खाना है? लेकिन हड्डियां तो मुंह में आएगी ना, और इसके मुंह में कितनी पसलियां अटक गई? 3 पसलियां। दानियल कहता है मैंने गौर से देखा तो कितनी पसलियां थी? 3 पसलियां। और ये 3 पसलियां 3 ममालिक हैं। 3 ममालिक ने मादियों और फारसियों के खिलाफ इत्तेहाद किया। क्या नवे पहलवान उठ गए ने मारने वाले? पहले हमने मार खाई इराक से, अब इनसे खाएं। पहले हमने मार खाई है इराक से और अब ईरान से मार खाएं। 3 पसलियां। गोश्त सिंबल है लोगों को कत्ल करने का, और पसलियां हैं उसके मुंह में अटक गई। इसका मतलब है कि ममालिक उसके खिलाफ भी हैं। अब पहला मुल्क मिस्र ने कहा भाई मैं तेरी हुकूमत को नहीं मानता। मिस्र ने कहा मैं खुद बादशाह हूं, मैं तो फिरौन हूं, मेरी हुकूमत जो थी वो तो बड़ी तवील तारीख की मालिक है, और मैंने तो इसराइलियों को भी अपना मती बनाया, मैं तो गुलाम बनाने वाला, मैं तेरी हुकूमत को नहीं मानता। बगावत। बाबल पहले तड़प रहा था, क्यों? बाबल की हुकूमत को इसने लिया। जिसकी हुकूमत छिन जाए वो दोबारा पावर में आने में पॉलिटिकली चेंजिंग और पॉलिटिकली रुआबत जो है, सियासी रुआबत करता है। तो उसने मिस्र के साथ इल्हाक किया। मेरे साथ रहिए अगर इस किताब को समझना है। बाबुल ने मिस्र ने इल्हाक कर लिया। पहले बाबुल ने मिस्र को फतह किया था, अब दोनों का इल्हाक हो गया, और तीसरा इसमें लुदिया का भी मुल्क आ गया। तो ये तीनों ममालिक जब आए तो इन तीनों ने इल्हाक किया, और इल्हाक करने के बाद कहा हम मिलकर जाकर बाबुल की हुकूमत, इसकी ईरान की हुकूमत को खत्म करेंगे। हम ईरान की हुकूमत का खात्मा चाहते हैं। 3 पसलियां क्या हैं? 3 पसलियां। उठ कसरत से गोश्त खा, कत्ल कर, जो नहीं मानता मार दे उसे। लेकिन ये 3 ममालिक अटक गए गले में। उठ कसरत से गोश्त खा। तीसरा हैवान लिखा, मैं देख ही रहा था तो कौन निकल आया? तीसरा हैवान निकल आया। तीसरा हैवान किसकी मानद था? तेंदुए की मानद, यानी चीता, चीते की मानद। और करता क्या था? उसके परिंदे कैसे? 4 बाजू और उसके 4। ऐसा चीता देखे? ऐसा चीता जिसके परिंदे कैसे? 4 बाजू और उसके कितने सर थे? 4 सर थे। ये है वो चीता। 4 सर नजर आ रहे हैं जी, 4 पर भी नजर आ रहे हैं। दानियल कहता है मैं और हैरान हो गया। पहले मैंने देखा कि परों वाला शेर है, फिर मैंने देखा रीछ है, अब मैं क्या देख रहा हूं? ऐसा चीता, ऐसा तेंदुआ
جس کے 4 پر اور 4 سر ہیں. تیندوے کی مانند. میں نے پہلے بتایا ہم تشبیہات کو استعمال کرتے ہیں اپنی زبان کے اندر, خدا بھی استعمال کر رہا ہے. تیندوے کی مانند. تیندوا سکندر اعظم کی حکومت کو بیان کرتا ہے. اتنی چاقو چوبند حکومت, شکار کو ایسے لپک جانا. اور یسوع مسیح سے 330 سال پہلے یہ حکومت گزری ہے. خداوند یسوع مسیح سے 330 سال پہلے, گویا جب کثرت سے گوشت کھایا تو اس کے منہ میں جو 3 پسلیاں اٹک گئی, اس نے حکومت کا شراسہ بکھیر دیا. اور جب حکومت کا شراسہ بکھرا تو یونان کو چانس مل گیا. جب حکومتیں آپس میں جھگڑتی ہیں تو سینٹر سے ایک اور پاور نکل آتی ہے. تو یہاں سے ایک اور پاور نکلی, نہ مصر کی پاور, نہ لدیا کی پاور, نہ بابل کی پاور, عراق کی پاور, نہ ایران کی پاور. ان میں سے ایک اور پاور نکل آئی اور وہ ہے الیگزینڈر دی گریٹ. کتنے جانتے ہیں؟ مجھے تو ضرورت نہیں ہے بتانے کی, سارے جانتے ہیں کہ سکندر اعظم کا کیا خواب تھا. اسے کیا دیا گیا؟ پرندے کے 4 بازو دیے گئے. تو پرندہ عقاب یا پرندہ حقیقت کے اندر کس کی علامت ہے؟ تیزی کی علامت ہے. پر جو ہے یہ اس کی تیز رفتاری کو پیش کرتے ہیں. اور کتنے پر ہیں؟ پرندے کے ہوتے کتنے پر ہیں؟ تو وہ کتنا تیز اڑتا ہے؟ تو جس کے 4 ہوں تو وہ ڈبل. اگر عقاب کے پر ہیں 2 تو وہ تقریباً 250 کلومیٹر فی گھنٹے کی سپیڈ سے اڑتا ہے. تو اس کے پر کتنے ہو گئے؟ 4. تو یہ تو پھر 500 کلومیٹر کی سپیڈ پہ اڑے گا. اس کی عمر کتنی تھی ویسے جب یہ مرا؟ کتنی؟ آلموسٹ بالکل قریب ہے. تو یہ بالکل قریب تقریباً 31 سال کے لگ بھگ یہ شخص ہے, نوجوان. اتنی سپیڈ کہ اس نے دیکھتے دیکھتے جتنی دنیا تھی قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا. جہاں گیا مار مار مار, اتنی سپیڈ کے ساتھ. اور اس کی فتوحات کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکا. کوئی بادشاہ اس کا نام سن کر دہک جاتے تھے. بادشاہوں کے اوپر اس کا خوف چھا جاتا تھا, چاہے وہ مصری بادشاہ ہو, چاہے ایرانی بادشاہ ہو, چاہے عراق کے بادشاہ ہو, چاہے لدیا کے بادشاہ ہو, چاہے ترکی کے بادشاہ ہو, کوئی بھی بادشاہ ہو, اس کا نام سنتے ٹانگیں کانپتی تھی. ہندوستان کے لوگوں کی بھی. اتنا پاورفل تھا. لیکن ایک اچھی بات ہے, اس نے آخری سانس جو لیے مرنے, جب یہ مرا تو یہ بابل کے اندر مرا تھا, عراق کے اندر مرا تھا. عراق اسے عراق کے ساتھ بڑی محبت تھی, عراق کے ساتھ اسے بڑا پیار تھا. یہ چاہتا تھا کہ جس طرح نبوکت نظر نے عراق کو بنایا تھا نا, میں بھی ویسے بناؤں. اور اس نے تعمیرات کا کام شروع کر دیا تھا. اس نے عراق کو ریبلڈ کرنا شروع کر دیا تھا. اور اس کا پیشن تھا, اس کی ویژن تھی کہ یہ میں کیا کروں کہ عراق کو جیسے قدیم میں عراق تھا ویسے بناؤں. لیکن زندگی اس سے وفا نہ کر سکی, اور 31 سال کی عمر کے اندر اس نے پوری دنیا کو فتح کر لیا. لیکن اس کے سر کتنے تھے؟ اس کے سر کتنے تھے؟ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا حیوانوں کے اندر کہ اب سارا ہونا شروع ہو گئے. لیکن سر جو تھے وہ 4 تھے, اور 4 سر دماغ کو ظاہر کرتے ہیں. وزڈم, سر کے اندر دماغ ہے, اور دماغ کے اندر عقل ہے, سوچ ہے, خیال ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سکندر اعظم الیگزینڈر دی گریٹ 4 پر, اس کی تیز رفتاری, برق رفتاری, اس کی فتوحات کو بیان کرتے ہیں. لیکن جو 4 سر ہیں یہ اس کے 4 جنرل کو بیان کرتے ہیں. اس کے جو 4 جنرل تھے یہ ایسے ذہین تھے, ایسے عاقل تھے کہ جیسے 31 سال کے اندر اس کی وفات ہوئی نا, تو انہوں نے کہا لو جی اب جس کے پاس جو جگہ ہے اتنے بیٹھا رہے. ہوتا نا قبضہ گروپ, تو یہ 4 جنرل جو تھے یہ قبضہ گروپ تھے. انہوں نے سارے, اس نے پوری دنیا کو فتح کیا جو دریافت تھی, اور کہتا تھا میں کروں گا. اور لیکن جتنا اس سے فتح ہو سکا اس کے اندر جتنے جنرل تھے ان میں 4 جنرل نے 4 حصوں کے اندر, اتنا وقت نہیں کہ میں اور گہرائی میں جاؤں, لیکن آئندہ سیشن میں اور بتا سکوں گا, آئندہ کنونشنز کے اندر. اس کے 4 جنرل نے ان کی جگہوں کو لے لیا, اور سکندر اعظم یونان کی حکومت 4 حصوں میں بٹ گئی. پہلے سکندر اعظم تھا, لیکن اب کتنے حصوں میں بٹ گئی؟ تو 4 سر جو ہیں
ये 4 जनरल है इसके, जिसने हुकूमत का पारा पारा कर दिया, पाश पाश कर दिया। फिर दानियल कहता है कि मैंने चौथा हैवान देखा, और चौथा हैवान क्या देखता हूं कि वो कैसा है, हौलनाक, हैबतनाक और नहायत जबरदस्त। दांत उसके लोहे के, पहले लोहे के और बड़े बड़े हैं, और नाखून उसके, दांत लोहे के, नाखून पीतल के हैं। इस हैवान के जो चौथा मैंने देखा, मैं खुद घबरा गया। मैं कहता हूं ये कौन सा हैवान है जो हौलनाक, हैबतनाक, जिसके दांत जो है वो लोहे के हैं और जिसके नाखून जो है वो पीतल के हैं, और वो निगल जाता है और टुकड़े टुकड़े करता है, सबको निगल जाता है और क्या करता है, टुकड़े टुकड़े करता है, और जो बाकी बचता है उसे पांव से लताड़ देता है, यानी किसी के काम ना आए, खात्मा कर देता है, तहस नहस कर देता है। लेकिन इसके ऊपर भी कितने सर हैं, 10 सींग इसके ऊपर कितने हैं, इसके 10 सींग हैं, इसके सर के ऊपर 10 सींग हैं। और मैंने उन सींगों पर गौर से नजर की, दानियल कहता है मैंने उन सींगों पर गौर से नजर की, और क्या देखता हूं कि उनके दरमियान से एक और छोटा सा सींग निकल आया। जब वो छोटा सींग निकला, जिसके पहलू में से, यानी जो साइड्स के थे सींग थे, उन 3 सींगों को उसने जड़ से उखेड़ दिया। उन 3 सींगों को, जो छोटा सींग निकला, उसने जड़ से उखेड़ दिया। और जब उसे जड़ से उखेड़ा तीनों सींगों को, तो मैं देख रहा था कि वो तीनों सींग जो है वो टुकड़े टुकड़े किए गए और जमीन पर गिर गए, और उन तीनों सींगों की जगह पर एक और सींग निकला, और उसे क्या कहा गया है बाइबल में, लिखा हुआ है छोटा सींग। कौन सा सींग, छोटा सींग, जिसने कितने सींगों को तोड़ा, कहां से तोड़ा, जड़ से उखेड़ दिया, जड़ से उखेड़ दिया। और जब मैं देख ही रहा था तो क्या हुआ, उस छोटे सींग में इंसान की सी आंखें, और एक उसे मुंह दिया गया जिससे वो घुमंड की बातें करता है। इस सींग को क्या मिला, इंसान की आंखें, और एक मुंह दिया गया जिससे वो क्या करता था, घुमंड की बातें। मैंने देखा कि वही सींग मुकद्दसों से जंग करता है और उन पर गालिब आता है। तो इस सींग का काम क्या है, आंखें हैं इसकी, मुंह है इसका, और मुंह से कौन सी बातें बोलता है, घुमंड की, और किसके साथ जंग करता है, मुकद्दसों के साथ ये जंग करता है। और छोटा सींग करता क्या है, मुकर्रा औकात और शरीयत को बदलने की कोशिश करता है। क्या करता है, मुकर्रा औकात और शरीयत को बदलने की कोशिश करता है। और उसको हुकूमत दी गई एक दौर और दौरों और नीम दौर तक वो हुकूमत करेगा। कितनी देर उसकी किंगडम है, हुकूमत कितनी देर है, एक दौर और दौरों और नीम दौर। ये कहां लिखा है बाइबल में, 7वें बाब में, कि उसको हुकूमत का उसका अरसा कितना है, उसको हुकूमत दी गई है। तो इसका मतलब यह है, ये छोटा सींग है क्या, और ये 10 सींग क्या है, ये हैवान क्या है, चौथा हैवान। दानियल ने कहा, तब मैंने चाहा कि चौथे हैवान की हकीकत को समझूं, जो उन सब से मुख्तलिफ और नहायत हौलनाक था। आप भी ये जानना चाहते हैं ना कि ये डायनासोर जैसी शक्ल वाला है कौन, तो हर इंसान के अंदर ये ख्वाहिश है कि मैं चौथे हैवान को, जो हैबतनाक है, हौलनाक है, जानूं। सो दानियल को भी समझ नहीं आई, दानियल को समझ, तो दानियल ने क्या कहा, मेरे साथ पढ़िए, तब मेरे साथ पढ़िए 1 2 3। तब मैंने चाहा कि चौथे हैवान की हकीकत समझूं, जो उन सब से मुख्तलिफ और नहायत हौलनाक था। तो फरिश्ते से कहता है, खुदा के बंदा ये तो बता, ये चौथा कौन है। फरिश्ते से क्या कहता है, खुदा के बंदे, मर्दे खुदा, खुदा के फरिश्ते, समझा मुझे, मैंने पहले 3 तो देख लिए, उसकी तो तूने समझ दे दी मुझे कि वो ये है, वो ये है, वो ये है, लेकिन ये चौथा मेरी अकल से बाहर है, मेरी सोच से बाहर है। अब जरा चौथे का मतलब तो समझा। बाइबल में लिखा है, दानियल जैसा नबी घुटनों के बल होके खुदा से कह रहा है कि समझा मुझे। तो अहले ईमान, अहले कलीसिया, हमें कितनी दुआ की जरूरत है खुदा के कलाम को समझने के लिए। चौथा हैवान रोम की हुकूमत है। यूनान की हुकूमत जब 4 हिस्सों में बटी तो से एक हुकूमत नई बन गई, और वो है रोम की हुकूमत सन 63 के अंदर 63।
مسیح یسو سے پہلے 63 سال پہلے روم کی حکومت، اور جب یسوع مسیح پیدا ہوئے تب حکومت کس کی تھی؟ میرے ساتھ رہیے، تب حکومت کس کی تھی؟ بادشاہ کون تھا؟ آپ کو تو سب کچھ آتا ہے. کس کی حکومت؟ ہیرودیس کی حکومت. دانت اس کے کیسے تھے؟ ناخن کیسے تھے؟ اس کا مطلب ہے دانت لوہے کے اور ناخن پیتل کے. تو لوہے کا کام کیا ہے؟ مارنا، توڑنا. ناخن پیتل کے، چھوڑنا ہی کسی کو نہیں. اس کا مطلب ہے ظلم، ظالم حکومت ہے. اور اس ظالم حکومت نے کسی کو نہیں چھوڑا. اس ظالم حکومت نے، میرے پاس اتنا وقت نہیں کہ میں ڈیٹیل میں جاؤں، آئندہ دنوں میں میری کتابیں آ رہی ہیں، اس میں آپ سیکھ سکیں گے. اس ظالم حکومت نے کسی کو نہیں چھوڑا. جب خداوند یسوع مسیح کا دور آیا تو اسے بادشاہ کو پتا چلا، کیا پتا چلا کہ ایک بادشاہ اور پیدا ہوا ہے. ہیرودیس کا، یہودیوں کا جو بادشاہ پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ تو ہیرودیس کے محل کے اندر جب مجوسی گئے تو مجوسیوں کے جانے کے بعد ہیرودیس نے علماء کو بلوایا، اور علماء کی تصدیق کے بعد ہیرودیس نے کیا کیا؟ بچے مروا دیے. ہیرودیس کے مقابلے میں اگر کوئی حکومت میں آتا، اس نے اپنی ماں کو بھی خود قتل کیا. اس نے اپنی پریگننٹ بیوی کو اس لیے مارا کہ وہ سمجھتا تھا کہ اگر کوئی میرا صلب جو ہے، یہ میرا تخم ہے، اگر وہ پیدا ہوگا تو میری حکومت تو چلی جائے گی، وہ مجھ سے حکومت چھین لے گا. اتنا ڈرپوک، بزدل اور حاسد اور جابر تھا کہ اس نے اپنی ماں کو مار دیا، اپنی بیوی کو مروا دیا، اپنے بھائیوں کو قتل کروایا. کس لیے؟ میری حکومت کو کوئی نہ لے. روم کی حکومت اتنی پاورفل تھی کہ وہ ٹکڑے ٹکڑے کرتی ہے، مارتی ہے، ظلم کرتی ہے، قتل و غارت کرتی ہے. اس جیسی کوئی حکومت نہیں گزری، اس جیسی ہیبتناک، اس جیسی خوفناک، اس جیسی جابر کوئی حکومت نہیں گزری پوری دنیا کے اندر. بڑے بڑے آپ نے لوگوں کے نام سنے ہیں. روم کی حکومت ایک ایسی حکومت ہے جو لوگوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. مسیحیوں کا قتل کون کرتا تھا؟ مسیحیوں کو اسٹیڈیم کے اندر زندہ کون جلاتا تھا؟ مسیحیوں کے بدنوں کے اوپر تارکول ڈال کر ساری رات ان کے بدنوں کو جلا کر اولمپک مشل جلائی جاتی تھی. یہ اولمپکس گیم جو ہے، اس کی جو مشل جلائی جاتی تھی، یہ مسیحیوں کے بدن سے جلائی جاتی تھی. یہ مسیحیوں کے اوپر کھال ڈال کر، ان کو سی کر، ان کو جانوروں کے آگے ڈال دیتے تاکہ بھوکے جانور آئیں اور ان کا مقابلہ کرے. اور جب وہ جانور آ کر اس کے اوپر اٹیک کرتا تو اندر تو انسان تھا، اور انسان سسک کے مر جاتا. کھوپڑیوں کی دیواریں انہوں نے بنائی، انسانوں کی کھوپڑیوں کی دیواریں. جو نیرو بادشاہ، ڈومیشین بادشاہ یا اور بادشاہوں کا انکار کرتا، اس کو جلتے تیل کے کڑاہوں میں ڈال دیا جاتا. اور جو لوگ یسوع مسیح کا اقرار کرتے اور کہتے کہ آسمان کے تلے زمین کے اوپر آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں، کوئی کیسر نہیں، کوئی ڈومیشین نہیں، کوئی اور بادشاہ نہیں، اگر کوئی زمین اور آسمان اور کائنات کے ذرے ذرے کا بادشاہ ہے تو وہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے، اور اس کے آگے ہمارے سر جھکیں گے. تو جب روم کی حکومت کے اندر یہ کہا جاتا تھا تو ماؤں کے بچے گود سے اٹھائے جاتے اور ماؤں کو کہا جاتا کہ تم مانو کہ یسوع مسیح بادشاہ نہیں ہے. جب وہ کہتی نہیں یسوع بادشاہ ہے تو ان کے بچوں کو اسٹیڈیم کے اندر بڑے بڑے بلیڈز لگا کر اس کے اوپر یوں پھینک دیتے، اور بچوں کا گردن کٹ رہی ہے، سر کٹ رہا ہے، ٹانگیں کٹ رہی ہے، ہاتھ کٹ، ٹکڑے ٹکڑے ہو کے ان بلیڈ سے نیچے گرتے، اور ان ماؤں کی گردنوں کے اوپر بچوں کو باندھ کر ڈال دیا جاتا اور کہتی تمہارے بادشاہ نے یہ تمہارے ساتھ سلوک کیا ہے. مائیں وہاں پر گھٹنوں کے بل ہو کر آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے کہتے کہ ہم زندہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کو اپنا محبوب، اپنا بادشاہ مانتی ہیں. ہماری کئی اولادیں یسوع مسیح پہ قربان. آئیے مسیحیوں ایسا جذبہ اپنے اندر لے کہ ہماری اولادیں مسیح پر قربان ہو جائیں. آج شہادت کا جذبہ غیر قوموں کے اندر ہے. کاش مسیحیوں کے اندر ایسی خواتین پیدا ہوں، مائیں پیدا ہوں جو شہادت کا جذبہ اپنے بچوں کے اندر رکھتی ہوں. میں سلوٹ کرتا ہوں ایسی ماؤں، ایسی بہنوں. میرا دل نہیں کر رہا کہ اس کے ظلم زیادہ بتا سکوں، اتنی زیادتیاں انہوں نے کی ہیں.
ہماری جوان بیٹیوں کو ٹانگیں باندھ دی جاتی، ان کی ہاتھ باندھ دیے جاتے، اور 2 گھوڑے اس طرف اور 2 گھوڑے اس طرف رکھ دیے جاتے، اور کہتے انکار کر یسوع کا، کہ وہ بادشاہ نہیں ہے، نیرو بادشاہ ہے۔ لیکن ہماری بیٹیاں مائیں کہتی نہیں، یسوع بادشاہ ہے، اس کے آگے سر جھکے گا۔ سنیے غور سے، جیسے ان کی زبان سے نکلتا یسوع بادشاہ ہے، تیری حکومت کے سامنے ہمارا سر نہیں جھکے گا، تو آرڈر کر دیا جاتا بھگاؤ گھوڑے۔ جیسے گھوڑے بھاگتے چیتڑے اڑ جاتے، بیٹیوں بہنوں کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے۔ یہ ہے روم کی حکومت، جابر حکومت، ظالم حکومت، ناقابل برداشت حکومت۔ تاریخ کے اوراق اٹھا کر نظر کیجئے، ہر لفظ روم کی حکومت کا خون سے لت پت نظر آئے گا۔ تاریخ کے اوراق اٹھائیے، آپ کو ہر لفظ، ہر فکرہ، ہر صفحہ خون سے لت پت نظر آئے گا۔ اتنا مسیحیوں کا روم کی حکومت نے خون بہایا ہے۔ لیکن دانیل کہتا ہے میں سمجھ رہا تھا، میں جان رہا تھا، خداوند مجھے بتا آگے کیا ہوگا، آگے بتا ہوا کیا۔ خدا کا فرشتہ دانیل سے کہتا ہے کہ یہ تو نے اب دیکھ لیا کہ مسیحی قوم پر ظلم ہوں گے، یہ تو نے دیکھ لیا کہ مسیحیوں کو مارا جائے گا، یہ تو نے دیکھ لیا کہ جو کچھ ہوگا ان کے ساتھ برا سلوک ہوگا، اور ہوگا کیا تیرے دیکھتے دیکھتے دانیل کہتا ہے میں نے غور سے نظر کی اس کے سر کے اوپر، تو وہاں سے 10 سینگ نکل آئے۔ میں نے غور سے نظر کی، وہاں سے کتنے سینگ نکلے؟ وہاں سے 10 سینگ نکل آئے، اور یہ 10 سینگ جو ہیں یہ 10 حکومتوں کو بیان کرتے ہیں۔ یہ 10 سینگ جو ہیں یہ 10 روم کی حکومتیں ہیں، اور پہلی حکومت جو روم کے اندر گزری ہے، 10 حکومتیں ہیں، اور یہ 10 حکومتیں یورپ کی حکومتیں ہیں۔ یہ وہ حکومتیں نہیں ہیں جن کا تذکرہ کیا گیا رہا ہے، بلکہ یہ وہ حکومتیں ہیں جس میں پرتگال ہے، جس میں اٹلی ہے، جس میں اسپین ہے، جس میں انگلینڈ ہے، جس میں سوئٹزرلینڈ ہے۔ یہ وہ حکومتیں ہیں جو اس دور کے اندر روم کے تحت آ رہی ہیں، اور یہ ساری حکومتیں جابر ہیں، اور اٹلی اس کا ہیڈ کوارٹر ہے۔ یہ موجودہ لومبارڈاس نام ہے، اور یہ اس کا ہیڈ کوارٹر ہے بارگیڈینس۔ اس کا انگلش تلفظ فرق ہے، اردو میں تھوڑا سا فرق ہے، بارگیڈینس اس کا تلفظ ہے، بارگیڈینس سوئٹزرلینڈ کو کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد 7ویں حکومت جو ہے وہ ہے حویلی، اور یہ حکومت جو تھی 963 کے اندر جڑ سے اکھیڑی گئی۔ یہ پورا ملک جو ہے روم کی حکومت نے تباہ کر دیا، پورا ملک صفحہ ہستی سے ہٹا دیا۔ وینڈلز، ہسٹری پڑھیے، وینڈلز ایک ایسی قوم گزری ہے 3 صدی اور 4 صدی کے درمیان، 5ویں صدی میں وینڈلز ایک ایسی قوم گزری ہے، ایک ایسی نیشن گزری ہے۔ اگر انسائکلوپیڈیا بریٹنکا کا مطالعہ کرتے ہیں، یا ورلڈ انسائکلوپیڈیا کا، یا گوگل میں آپ اس کی سرچ کرتے ہیں، تو آپ کو وینڈلز کے نام سے سرچ کریں۔ روم کی حکومت نے 534 کے اندر پورا ملک تباہ کر دیا، ساری جتنے شہری تھے سب کو مار دیا، سارے شہریوں کو مار دیا۔ اور پھر آسٹریگوتھ، یہ 538 کے اندر روم نے اس شہر کو بھی تباہ کر دیا۔ یہ ملک تھا، پورا ایک ملک ہے۔ یہ تینوں ممالک کے نام لکھ لیجئے، جا کے گوگل پر سرچ کیجئے، انسائکلوپیڈیا بریٹنکا کو دیکھیے، ورلڈ انسائکلوپیڈیا کو دیکھیے، یا کوئی اور اردو کا جو مستند انسائکلوپیڈیا ہے وہاں سے جا کے دیکھ سکتے ہیں، اور اگر انٹرنیٹ کی سہولت ہے تو گوگل پہ سرچ کیجئے۔ روم کی اتنی چاپر حکومت ہے کہ 3 سینگ اس نے وہاں سے اکھیڑ دیے، اور 3 سینگوں کو اکھیڑ کر خود حاکم بن گیا۔ اور جب خود حکمران بنا تو اس کا مطلب ہے کہ جب یہ خود حکمران بنا تو اب سینگ رہ کتنے گئے؟ میں ساتھ رہیے، کتنے سینگ رہ گئے؟ 7، جس میں انگلینڈ ہے، جس میں اسپین ہے، جس میں سوئٹزرلینڈ ہے، جس میں اٹلی ہے، جس میں پرتگال ہے، جس میں بیلجیم ہے، یہ جس میں جرمنی ہے۔ یہ وہ کنٹریز ہیں جن کے اوپر روم نے حکومت کی ہے۔ اور آج بھی یورپین اکنامک کمیونٹی جو ہے، یہ یورپین کمیونٹی جو ڈیولپ ہوئی ہے، جسے 10 بادشاہوں کی حکومت کہا گیا، یہ آج بھی ہے۔
लेकिन उस दौर के अंदर 10 सींग थे, जिसमें से कितने उखेड़े गए? 3 उखेड़े गए। और उन तीनों की जगह क्या हुआ? एक छोटा सींग निकला और उसे क्या दिया गया? मुंह दिया गया, जिससे वो घुमंड की बातें करता। इसका मतलब है कि उसे मजहबी ताकत भी दे दी गई और सियासी भी। जब तीसरी सदी में मसीही लोगों पर जुल्म हुआ तो रोम ने सोचा ये तो बाज ही नहीं आ रहे, हम इन्हें मारते जा रहे हैं, ये फिर बढ़ते जा रहे हैं, हम इन्हें मारते जा रहे हैं, ये कहते हैं। रोम की हुकूमत को मसीहियों ने कबूल नहीं किया। मेरे साथ रहिए, जो वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते हैं, जो तारीख आलिम का जिन्होंने मुतालिया किया है, रोम की तारीख का मुतालिया किया है या चर्च हिस्ट्री का मुतालिया किया है, वो जानते हैं कि मसीहियों के सर कभी रोम की हुकूमत के आगे नहीं झुके। और ये तीसरी सदी तक जुल्म ऐसे होता रहा। तीसरी सदी के अंदर एक बादशाह जिसका नाम कॉन्स्टेंटाइन बादशाह था, ये उठा, इसने कहा कोई ऐसी स्ट्रेटजी बनाओ, कोई ऐसा प्लान बनाओ जिससे मसीहियों को अपनी तरफ माइल किया जाए। उसने एक स्टोरी बनाई। अब यह स्टोरी सही है या गलत है, तारीख के अंदर इसके ऊपर बहुत एतराजात किए जाते हैं। उसने कहा मैं रात को ख्वाब देखता हूं, मैं देखता हूं कि मैं जंग कर रहा हूं और जंग करते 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 मैं हार रहा हूं, लेकिन एक शख्स ने मुझे कहा, एक झंडा पकड़ाया और उसके ऊपर सलीब का निशान बना था। जब मैं वो पकड़कर जंग मैंने करनी शुरू की तो मैंने जंग जीतना शुरू कर दी। मैंने सुबह उठा, सुबह उठ के कहता है कि मैं मसीही हो गया हूं। सुबह उठ के कहता है मैं मसीही हो गया हूं, मैंने मसीह को कबूल कर लिया है। अब मैं ऐलान करता हूं कि रोम का ऑफिशियल रिलीजन क्रिश्चियनिटी है। साथ रहिए जरा मेरे, ये पहला जमाना है। लिख लीजिए नाम अहले इल्म वालों, जरा लिख लें ताकि आप अपने इल्म में इजाफा कर सकें। कॉन्स्टेंटाइन एक ऐसा बादशाह है जिसने सबसे पहले अनाउंस किया कि मैं अपने आप को क्रिश्चियन अनाउंस करता हूं और मैं अपनी सारी हुकूमत को यह कहता हूं मसीही हो जाओ। लेकिन सुनिए आगे, लेकिन मजहब का ताल्लुक रिलीजन बाय फोर्स नहीं है, यह सबमिशन है, एक्सेप्टेंस है, कबूलियत है, अपने आप को पेश कर देना है, सरेंडर कर देना है यीशु के आगे। लेकिन इस बादशाह ने क्या कहा? सुबह उठा, क्या कहा? सारे रोम के लोग सुन ले, जहां जहां रोम की हुकूमत है, तो रोम की हुकूमत तो पूरी दुनिया पर थी, तो इसने कहा सारे कौन सा मजहब कबूल करो? मसीही। और जो नहीं कबूल करेगा उसका सर तन से जुदा कर दो। पहले किसका तन से जुदा सर किया जा रहा था? हमारी बेटियों का, हमारी माओं का, हमारी बच्चियों का, हमारे बच्चों का, हमारे बुजुर्गों का। यहां तक यूहन्ना आरिफ को भी मारा गया था, पोलीकार्प को मारा गया था। लेकिन ये वो लोग हैं जो खुदा के फजल से काम करते रहे हैं इस हुकूमत के तहत। अब हुआ ये कि इसके पास 2 पावर्स आ गई। पहले तो पॉलिटिकली इसके पास पावर थी, ये तो हाकिम वक्त है, रोम का हाकिम है। अब इसने क्या किया? इसने रिलीजन जो थी इसके पास, जो मजहब था, इनका बेसिकली मजहब तो बुत परस्ती है। रोम का बेसिकली मजहब तो बुत परस्ती है। इसने बुत परस्ती को कहा कि अब जनाब इसे तब्दील करो, इसे जरा खुदा परस्ती में ले आओ। अब मुझे एक बात बताएं, जो बंदे आज भी, आज के दौर के अंदर बहुत से मसीही ऐसे हैं जो देवियों को भी मानते हैं और दुआएं भी करते हैं, जो सुबह चर्च में निकाह करवाते हैं, शाम को मंदिर में फेरे भी लेते हैं अग्नि के आगे। मसीहियों की मैं बात कर रहा हूं, मैंने अपनी आंखों से देखा, पाकिस्तान की बात कर रहा हूं। आप सखर की तरफ चले जाए, सिंध की तरफ चले जाए, एक निकाह चर्च में करवाते हैं, दूसरा निकाह आग के चारों इतराफ 7 फेरे भी लेते हैं। पेशावर के अंदर आप चले जाए, पेशावर के अंदर सरहद के अंदर भी यही वाकयात है। यहां पंजाब की जरा बात कर लेते हैं। पंजाब के अंदर मसीही क्या करते हैं? भाले शाह ने भी नहीं छड़ते, दरबारा ने भी नहीं छड़ते, और क्या करते हैं? मसीह को भी नहीं छोड़ते। मसीह को भी कबूल किया है तो डोले का तवीत भी बने होता है। मैं एक शख्स के लिए दुआ कर रहा था तो उसकी थोड़ी सी कमीज यहां से ऊपर है तो यहां इतना बड़ा तवीत बने। अब अंदाजा करें, सर हम झुकाते हैं पादरियों के सामने, साढ़े सिर ते दुआ करो, तो जाके दरबार तो जाके मिट्टी भी लै आने, तेल भी लै आने, मोमबत्तियां भी लै आने, जो मर्जी लै आने, तो जे लभे
تے छापरे चौल भी ले आने, दरबार की बात कर रहा हूं। तो फिर हम क्या हैं? क्रिश्चियन। क्या है? क्रिश्चियन। और यही इसकी हालत है। कॉन्स्टेंटाइन के बाद जितने बादशाह यही हालत है। रोम का एक माइंडसेट है, रोम का एक माइंडसेट है कि जिस जगह पर तुम हुकूमत करते हो वहां देखो मजहब कौन सा है, वो मजहब कबूल कर लो। आप जानते हैं हेरोदिस बादशाह अपने आप को यहूदी कहता था, पता है आपको? हेरोदिस बादशाह अपने आप को क्या कहता था? आप जानते हैं कि मजूसी किसके पास गए? क्यों उसके पास गए? उसके पास इसलिए गए कि यहूदियों का बादशाह पूछे, और यहूदियों का बादशाह कौन है? हेरोदिस तो खुद यहूदियों का बादशाह है। इसका मतलब यह है कि ये ऐसा चाहता था। अब इसके पास दोनों ताकतें आ गई हैं, दोनों पावर्स हैं, और अब ये घमंड करना शुरू हो गया। यानी मजहब भी इसके पास, सियासत भी। एक ही टाइम में ये बादशाह भी है और पादरी भी है। मिसाल रही है, एक ही टाइम में ये पादरी भी है। रोम के हाकम एक टाइम में पादरी भी बन जाते हैं, बादशाह भी बन जाते हैं, और ये बहुत बहुत क्रिटिकल पोजीशन बन जाती है। ये छोटा सिंह करता था घुमंड की बातें, मजहब की बातें, सियासत की बातें। छोटा सिंह मुकद्दसों से जंग करता था। क्या करता था? मुकद्दसों से जंग करता था। जब ये 4वीं और 5वीं सदी आई है ना, पहले इसने मसीहियों को मारा, अब क्या कर रहा है? तो मैं साथ रहिए जरा। पहले मसीहियों को इसने मारा। दानियल कहता है मैंने देखा वो छोटा सिंह मुकद्दसों के साथ जो है उनका कत्ल कर रहा है, उनके साथ जंग कर रहा है। लेकिन अब ये करता क्या है? ये जंग करता है। छोटा सिंह जिसे मुंह दिया गया, आंखें दी गई, ये जंग करता है। ये इबादत पर पाबंदी आयद कर दी, क्रिश्चियन वर्शिप पर पाबंदी आयद कर दी रोम की हुकूमत ने। रोम की हुकूमत का ऑफिशियल रिलीजन जो है वो था मसीही, और फिर इन्होंने अपने आप को उस दौर के अंदर मसीही होते हुए इन्होंने इबादत पर पाबंदी आयद कर दी। वजह जरा सुन लीजिए, हिस्ट्री के अंदर उसे डार्क एजेस कहा जाता है। अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ते हैं ना, तो वर्ल्ड हिस्ट्री आपने पढ़ी है तो ये टर्म इस्तेमाल की गई है डार्क एजेस, जिस जमाने में इल्म पर पाबंदी है। आप इबादत कर रहे हैं, वर्शिप कर रहे हैं, और आपका कोई शख्स आया है, दुआ कर रहे हैं, किसी को बाहर पता चल गया, आपको कत्ल कर दिया जाएगा। क्यों वर्शिप की है आपने? क्यों आपने दुआ करवाई है? कत्ल कर दिया जाता था। बाइबल मुकद्दस के मुतालिया पर पाबंदी है पब्लिक को। पढ़िए जाके हिस्ट्री, ये मैं अपने घर से बातें नहीं बता रहा। ये 3री सदी से लेकर गालिबन 15वीं और 16वीं सदी तक, 15वीं सदी तक ये सारा जमाना चलता है जिसमें बाइबल के मुतालिया पर पाबंदी इस गवर्नमेंट ने लगा दी। क्या बाइबल का मुतालिया नहीं कर सकते? क्रिश्चियन रिलीजन तो क्रिश्चियन, और रोम की हुकूमत हो चारों तरफ, पूरी दुनिया पे रोम की हुकूमत है, यहां भी रोम की हुकूमत थी। आप बाइबल का मुतालिया नहीं कर सकते। बाइबल के तर्जुमे पर पाबंदी आयद कर दी कि कोई शख्स बाइबल का तर्जुमा नहीं कर सकता। बाइबल को लातीनी जुबान में सिर्फ पढ़ा जाएगा। इन पाकिस्तानी चर्चेस के अंदर कौन सी जुबान इस्तेमाल की जाती थी? लातीनी। और लातीनी जुबान में पाक मास, दुआए आम की किताब जो है वो भी लातीनी जुबान में थी। आम बंदे को तो समझ ही नहीं आती। क्यों? क्योंकि ये हक था। दो चीजें थी, सियासी और मजहबी, वो सारी की सारी ऐसे हासिल कर ली थी। और जो शख्स रोम की इस हुकूमत के खिलाफ बात करता, जिसके पास मजहब भी सियासत भी थी, उसका कला कमा कर दिया जाता। बाइबल का तर्जुमा नहीं किया गया जा सकता। जो बाइबल का तर्जुमा करता था उसे मार दिया जाता था। मॉर्निंग स्टार एक टर्म इस्तेमाल की गई है। मॉर्निंग स्टार जॉन हस को कहा गया, जिसने पहली मर्तबा बाइबल का तर्जुमा किया। और जब उसने तर्जुमा किया, पता चल गया कि इसने तर्जुमा किया है, उसे एक पिलर के साथ बांधा गया और बांध कर जिंदा जला दिया गया। पादाश क्या? बाइबल का तर्जुमा किया। जिसने बाइबल मुकद्दस की ट्रांसलेशन एक लफ्ज भी की है और इस गवर्नमेंट के किसी बंदे को पता चल गया, उसे मार दिया जाता, खात्मा कर दिया जाता। वो मुकद्दसों के साथ जंग करता है। ये सिंह मुकद्दसों का कत्ल करता है जो उसके साथ ऐसा काम करता है। छोटा सिंह शरीयत को बदलने की कोशिश करता है। किसको बदलने की? शरीयत को बदलने की कोशिश करता है। आज ऐसे चर्चिस बहुत से पाकिस्तान के अंदर हैं जिनकी दुआए आम की किताब के अंदर 10 अहकाम पूरे नहीं लिखे हुए। सुन लें,
10 احکام نہیں لکھے. جہاں لکھا ہے نا کہ کسی مورت کو سجدہ نہیں کرنا, اسے آگے پیچھے کیا گیا ہے. پڑھے جا کے, میں یہ جتنے میں نے آپ کے سامنے باتیں کر رہا ہوں, پڑھے جا کے. یہ چھوٹا سین کرے گا. 10 احکام کے اندر تبدیلی. معافی نامے اس دور کے اندر جو تھے ایشو کیے جاتے تھے. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے گناہ معاف ہو, پیسے دو. کتنے ڈالر, کتنے پیسے, اتنے پیسے. اس کے لیے سرٹیفکیٹ دیا جاتا تھا کہ یہ معافی نامہ ہے. کیوں؟ اس بندے نے اعتراف کیا اپنے گناہوں کا. اس بندے نے ایک کمرے کے اندر پریسٹ کے سامنے اعتراف کیا ہے, تو ہم اسے معافی نامہ ایشو کرتے ہیں کہ اس کے گناہ زمین پر معاف ہو گئے ہیں. کیا کوئی انسان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے؟ زمین پر کسی کو گناہ معاف کرنے کا. یہودیوں نے جب یسوع مسیح نے کہا جا تیرے گناہ معاف ہوئے, تو یہودیوں نے کیا کہا؟ میرے ساتھ رہیے. یہودیوں نے کیا کہا؟ اسے منہ دیا گیا کہ کفر بکے, گھمنڈ کی باتیں کرے, شریعت کو بدلے. اور یسوع مسیح نے جا تیرے گناہ معاف ہوئے. یہودیوں نے کہا کفر بکتا ہے, خدا کے علاوہ گناہ کون معاف کر سکتا ہے؟ کوئی نبی, میں ساتھ رہیے, کوئی پیغمبر, کوئی رسول, کوئی ولی, کوئی مجدد, کوئی محدث, کوئی پیر, کوئی فقیر, کوئی مقدس, کوئی مقدسہ گناہ معاف نہیں کر سکتے. اس لیے میرے آقا نے کہا تم جان لو کہ زمین پر گناہ معاف کرنے کا مجھے اختیار ہے, کیونکہ زمین اور آسمان کا کل اختیار, ذرا بلند آواز سے بولیے, زمین اور آسمان کا کل اختیار میرے پاس ہے. میرے بند کیے کو کوئی کھول نہیں سکتا, اور میرے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا. یہ کون ہے جو مسیحیوں کے گناہ معاف کرے؟ گناہوں کی معافی خدا کے بیٹے یسوع کے پاس ہے. نجات کے لیے پیسے دینے پڑتے تھے 16ویں صدی سے پہلے. آج کی بات نہیں میں کر رہا, میں ماضی کی باتیں کر رہا ہوں. ذرا غور سے سنیے, آج بڑی چینجنگ ہے. 16ویں صدی سے پہلے نجات کے لیے پیسے دینے پڑتے تھے. اوکے, ہم آپ کو سالویشن کا سرٹیفکیٹ دیتے ہیں. نجات کا سرٹیفکیٹ دینے کے لیے پیسے دیے جاتے تھے. کم عقل لوگوں کو یہ معلوم نہیں نجات یسوع کے خون میں ہے. اور جہاں کہیں آپ بیٹھ کے یسوع کے خون کو پکارے, برے کا لہو آپ تمام گناہوں سے, ہماری بدیوں سے پاک کرتا ہے. یہ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ اب مورتیوں کی پرستش شروع کی جائے. وجہ یہ 4 اور 5ویں صدی کا واقعات میں بتا رہا ہوں. 4 اور 5ویں صدی کے اندر یہ روم کی حکومت کے اندر جو مذہب ڈیولپ ہو رہے ہیں, یہ وہ کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ باقی سارے, جب روم کی حکومت تھی تو سارے آئیڈل ورشپر تھے. مورتیاں بنا کر انہوں نے اپنے اپنے معبودوں کی پرستش کرتے تھے. مسیحی یہ کہتے تھے کہ آسمان کے تلے کوئی دوسرا نام نہیں, اس لیے تو انہوں نے اپنی جانیں دی. ان روم کے لوگوں نے اپنے پریسٹ بنائے. روم کے لوگوں نے رومی لوگوں کو ہی پریسٹ بنا کر کہا کہ اب مورتیوں کو کسی طریقے سے اندر گھساؤ. چرچز کے اندر آئیڈل ورشپنگ شروع کر دی. مردوں کے لیے دعاؤں کا آغاز ہو گیا. یہ ساری دعائیں غیر قومیں کرتی تھی. مردوں کے لیے مسیحیوں کو اجازت نہیں تھی, لیکن اسے چھوٹے سین کو شریعت بدلنے کی کوشش کرتا ہے. بدل نہیں سکا, کوشش ہے. اور آخر بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ آج نہ صرف رومن کیتھولک چرچ بلکہ بہت سے لوگ ایسے اور ہیں جو مریم سے کہتے ہیں شفاعت کی جائے تاکہ ہماری دعائیں خدا تک پہنچے. لیکن دانیل کہتا ہے کہ وہ چھوٹا سینگ شریعت کو بدل نہیں سکے گا. چھوٹے سین کی حکومت کا زمانہ کتنا ہے یاد ہے؟ 1 دور اور دوروں اور نیم دور. چھوٹے سین کی حکومت کا زمانہ 1 دور اور دوروں اور نیم دور. دانیل کہتا ہے کہ 1 دور جو ہے وہ 1 سال ہے, اور 1 سال کے اندر 360 دن ہے. آپ کہیں گے 65 ہے. 1 سال کے اندر کتنے دن ہے؟ یہ جوش سال ہے, یہودیوں کا سال ہے. رومیوں کے سال, جو رومیوں کے سال ہے نا,
رومیوں کے سال. یہ رومن کیلنڈر ہے جو گریگری نے تیار کیا ہے. جو ہمارے پاس کیلنڈر ہے یہ رومن کیلنڈر ہے. یہ نہ جوش کیلنڈر ہے نہ کرسچن کیلنڈر ہے. یہ رومن کیلنڈر ہے جس میں جنوری، فیبرری، مارچ، اپریل، مئی یہ رومن دیویوں کے نام ہیں. جنوری، فیبرری، مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، یہ سارے جتنے ہیں یہ سارے جو ہیں یہ ان کی دیویوں کے نام ہیں. اور سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے بھی دیوتاؤں کے نام ہیں. سنڈے نہ سنڈے منڈے مون گاڈ، سنڈے سن گاڈ، مونڈے یعنی منڈے مون گاڈ، ٹیوزڈے دیوتا ہے، وینسڈے. سو یہ سارے جتنے جو ویک کے نام ہے نا یہ دیوتاؤں کے نام پر ہیں. اور جو 12 مہینے ہیں وہ دیویوں کے نام پہ ہیں. تو اس لیے جوش کیلنڈر جو ہے وہ 360 دنوں کا کیلنڈر ہے. 365 64 کا نہیں ہے، 360. دوروں کا مطلب ہے 2 سال، اور 2 سال بنتے ہیں 720 دن. اور پھر نیم دور کا مطلب ہے آدھا سال، اور یہ بنتے ہیں 180 دن. کل زمانہ جو ہے وہ بنتا ہے اگر ہم اس فیگر کو کاؤنٹ کریں 360 720 180. اور یہ ٹوٹل جو سٹیٹ کے اسٹوڈنٹ ہے کتنا بنا؟ 1200 یعنی 1260 دن یا 1260 دن. آئیے آخری بات ہے، آئیے سیکھیے نبوتی دن ہے کیا. بائبل مقدس میں حزقیل کی کتاب 4 باب 6 آیت کے اندر لکھا ہے میں نے تیرے لیے ایک سال کے بدلے ایک دن مقرر کیا. اس کا مطلب ہے کہ 1 سال equal to 1 year, 1 day. سو 1 دن 1 سال اور 1 سال 1 دن یہ نبوت ہے. اور جو نئے عہد نامہ میں ہے 1 دن 1000 سال اور 1000 سال 1 دن. اور یہ نبوت جو ہے حزقیل کی کتاب کے اندر یہ یہاں پر پوری ہو رہی ہے. اس کی حکومت کو کتنے دن دیے گئے؟ 1260 دن دیے گئے، جو 1260 سال بنتے ہیں، جو 1260 سال بنتے ہیں. اور نپولین بوناپارٹ کے جنرل برتھیر نے 1798 میں پوپ کو اریسٹ کیا. یہ پہلا پوپ ہے جسے اریسٹ کیا گیا. نوٹ کر لیں، اس لیے میں تھوڑا سا آہستگی سے، کیونکہ کئی مرتبہ لوگ پریشان ہو جاتے ہوئے کیتھولک دی مخالفت. نو میں کیتھولک کے خلاف نہیں. مریم مقدسہ کی جتنی عزت و تعظیم میں کرتا ہوں، میرے بہت سے لیکچر مقدسہ مریم کے ذات اقدس پر ہے، اور میں شودائی ہوں مقدسہ مریم کا. اور رومن کیتھولک چرچ کی میں عزت کرتا ہوں. لیکن ہسٹوریکل فیکٹ ہے یہ میرے گھر کی باتیں نہیں ہیں، اور نہ میں کسی کی مخالفت کر رہا ہوں. جو ہسٹوریکل چیزیں ہیں میں وہ آپ تک پہنچا رہا ہوں. آپ نوٹ کر لیں ڈیٹ، آپ ڈیٹ نوٹ کریں. 1798 کے اندر نپولین بوناپارٹ نے جو جنرل برتھیر کو بھیجا کہ جا کر پوپ کو اریسٹ کرو. کیوں؟ اس وقت اس دور کے اندر جب وہ زمانہ ہے جس زمانے کے اندر پوپ جو تھا وہ ایک ٹائم میں بادشاہ بھی تھا، پولیٹیکلی بھی اور ریلیجس بھی طور پر بھی. ریلیجس بھی اس کے ہاتھ میں ہے، سیاست بھی اس کے ہاتھ میں ہے. نپولین نے جیسے بائبل میں لکھا ہے کہ ایک حکومت گئی، دوسری آئی، دوسری حکومت گئی، تیسری آئی، تو یہ چوتھی حکومت کا جو خاتمہ کیا گیا یہ نپولین نے کیا. چوتھی حکومت کا جو روم کی حکومت تھی جس کے پاس 2 چیزیں تھی، سیاسی اور مذہبی، اس حکومت کا خاتمہ جو ہے وہ جنرل برتھیر نے کیا پوپ کو اریسٹ کر کے. اب 1798 میں پہلا پوپ، اس کے پہلے بھی کوئی پوپ اریسٹ نہیں ہوا، اس کے بعد بھی کوئی نہیں ہوا، یہ پہلا پوپ ہے. اور اس کی حکومت یہاں ختم ہوئی، اور اس کے بعد رومن کیتھولک چرچ کے اندر بے شمار چینجنگ آئی. اور آج میں سلام کرتا ہوں ان چینجنگ کے لیے، ان ریولوشن سٹیپ کے لیے جو چرچ نے اٹھائے ہیں. اب بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو چرچ کے اندر نہیں ہیں. رومن جو چرچ ڈیولپ ہوا تھا 3 4 صدی کے اندر، ان چیزوں کو چرچ نے نکال دیا ہے. لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں 1798 میں پوپ کی حکومت کا جب خاتمہ ہوا تو نبوتی طور پر چھوٹے سینگ کی حکومت ختم ہوئی، اور یہ 1260 سال بنتے ہیں. 1260 سال کا مطلب ہے رومن چرچ کی حکومت کا آغاز جب اس کے پاس دونوں چیزیں آئیں 538 کے اندر
یہ کام شروع ہوا, لکھ لیے ڈیٹ, یہ آخری بات ہے, اس کے بعد میں دعا کرنا چاہوں گا. 538 کے اندر دونوں پاورز جو تھی پوپ صاحب کے پاس آئیں اور وہ حکومت کا آغاز ہوا. رومن چرچ ڈیولپ ہوا پولیٹیکلی, سیاسی طور پر اور مذہبی طور پر. گورنمنٹ ان کے پاس آئی اور یہ بہت دیر تک چلی اور یہ بنتا ہے 1798 تک یہ سلسلہ چلا. اور یہ وہ زمانہ ہے جسے کرسچینٹی کے اندر ڈارک ایجز کہا جاتا ہے, جس کے اندر پروٹیسٹ بھی ہوا. جو پروٹسٹینٹ ہیں یہ 16ویں صدی کے بعد آئے اور 17ویں صدی کے اندر 18ویں صدی کے قریب نیپولین بوناپارٹ نے اس کو ختم کیا اور ایک نیا ریولوشن جو ہے چرچ کے اندر آیا اور چرچ کے اندر اصلاحات کی گئی اور ان بدعات کو نکالا گیا. گو مسیحی آج بھی دو فرقوں کے اندر بٹے ہوئے, میں فرقوں کی لڑائی کی بات نہیں کر رہا, ہم مطابقت, مماثلت اور ہم آہنگی کی بات, محبت کی بات کر رہے ہیں. اور خدا کا کلام نبوتوں کا مطالعہ یہ بتاتا ہے اریسٹ کیا گیا, ختم ہوا. اور اس طرح اگر اس کے اندر آپ ایڈ کرتے ہیں, یہ سن نکالتے ہیں 538 نکالتے ہیں 1798 میں کتنا بنتا ہے؟ 1260 دن, سال. تیرے لوگوں کے لیے, حکومت کے لیے. چھوٹے سینگ کتنی دیر حکومت کرے گا؟ ایک دور اور دوروں اور نیم دور. 1260 دن جو ہیں 1260 سال, اور 1260 سال کے بعد چرچ کے اندر ریولوشن آیا اور خدا کلام کرتا ہے. نہ بابل کی حکومت کہاں گئی؟ میرے ساتھ رہیے. بابل کی حکومت کہاں گئی؟ عراق کی حکومت کہاں گئی؟ صدام حسین آیا, اس نے آ کے کہا کہ میں صدام حسین ہوں, اور اس نے اپنے ٹائٹل کے ساتھ ایک ٹائٹل دیا, اپنے نام کے ساتھ اس نے خطاب ٹائٹل لگایا. اس نے کہا صدام حسین ابن نبوکت نظر, صدام حسین ابن نبوکت نظر. اور اس نے دعویٰ کیا کہ میں اس حکومت کو دوبارہ بحال کروں گا اور ویسی حکومت ہوگی جیسے قدیم زمانہ میں تھی. اس نے امریکہ کو آنکھیں دکھائی, ایران کو آنکھیں دکھائی, برطانیہ کو, اور آپ جانتے ہیں کہ آخر کار اسے پھانسی دے دی گئی, اس کے محل تباہ کر دیے گئے, مسمار کر دیے گئے, سارا کچھ ختم ہو گیا. لیکن خدا کلام کرتا ہے بابل کی حکومت آئی, لکھا ہے بابل برباد کیا جائے گا اور اس کو کوئی دوبارہ تعمیر نہیں کر سکتا. نبوت ہے. یونان تباہ کیا گیا, کہاں گیا؟ چھوٹا سا ملک بن کے رہ گیا ہے. یونان چھوٹا سا ملک بن کے رہ گیا ہے, کہاں گیا؟ مادی اور فارسی. ایران چھوٹا سا ملک بن کے رہ گیا ہے, کہاں گیا؟ روم. کہاں گیا؟ اٹلی. چھوٹا سا ملک بن کے رہ گیا ہے. اس لیے خدا کلام کرتا ہے اور دانیل کہتا ہے, دانیل 7ویں باب کی 26ویں 27ویں آیت میں لکھا ہے تب عدالت قائم ہوگی. ہاللیلویا. جب یہ چاروں حکومتیں ختم ہوگی تب کیا ہوگی؟ تب عدالت قائم ہوگی اور اس کی سلطنت اس سے لے لیں گے کہ اسے ہمیشہ کے لیے نیست و نابود کر دیں, اور تمام آسمان کے نیچے سب ملکوں کی سلطنت اور مملکت اور سلطنت کی حشمت حق تعالیٰ کے مقدس لوگوں کو بخش دی جائے گے. ہاللیلویا. مسیحیوں جتنے ظلم آپ نے سہے ہیں, جس حکومت میں آپ پر ظلم کیا گیا ہے, خوشی کی خبر یہ ہے یہ بادشاہ بھی نہیں رہے گے, ان کی حکومتیں بھی نہیں رہے گی, کچھ نہیں رہے گا. اگر رہے گا نام صداتی کا مسیدہ, رہے گا جد تلک سورج رہے گا. سب کچھ کا خاتمہ ہونے والا ہے, تباہ و برباد ہو جائے گے. اگر کچھ رہے گا تو وہ ہے جو یسوع کا ہے, وہ آپ کا ہے. یسوع مسیح نے کہا جو میرا ہے وہ آپ کا ہے. اور وہ کہتا ہے کہ اب سلطنت کسے دی جائے گی؟ میں ساتھ رہیے, کسے سلطنت دی جائے گی؟ شاگردوں نے کہا ہمیں کیا ملے گا؟ یسوع مسیح نے کہا تم میرے ساتھ تخت پر بیٹھ کے بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے. تخت آپ کا ہے, ریاست آپ
آپ کی ہے, حکومت آپ کی ہے, کسی اور کی حکومت دنیا میں نہیں ہو سکتی. امریکہ سپر پاور بنے, ایران سپر پاور بنے, عراق سپر پاور بنے, یونان سپر پاور بنے, روم سپر پاور بنے, لیکن زمانہ آئے گا کہ ان کو پاش کیا جائے گا. یہاں تک کہ امریکہ کا صدر بھی جب تک یسوع کے قدموں میں نہیں آئے گا تب تک آسمان کی بادشاہت میں وہ بھی داخل نہیں ہو سکتا. دنیا کے تمام صدور, دنیا کے عمرہ, وزراء اور حشمتیں اور مملکتیں تہس نہس کر دی جائیں گے, اس لیے کہ ایک حکومت ہے اور وہ یسوع کی حکومت ہے. میں ایک بادشاہی قائم کرنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح نے کہا ایک بادشاہی قائم ہوگی اور اس بادشاہی میں میرے لوگ ہوں گے, اور اس کی سلطنت ابدی سلطنت ہے, اور تمام مملکتیں اس کی خدمت گزار اور فرما روا ہوں گی. یہاں پر یہ امر تمام ہوا, یہاں پر یہ امر تمام ہوا. چاروں حکومتوں کا خاتمہ خدا کا بیٹا یسوع کرے گا.